दोस्तों, अपनी मुट्ठी बंद कर कर मोहम्मदुर रसूल अल्लाह, ये वो कलेमात हैं जो कलेमात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत ज़्यादा पसंद हैं। ये वो दुरूद शरीफ है जो प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बेहद पसंद है। बहुत ही आसान और छोटा दुरूद है, हर वक़्त पढ़ने की कोशिश करें। मोहतरम नाजरीन, जो बंदा मोहम्मदुर रसूलुल्लाह का पसंदीदा दुरूद पाक सिर्फ 10 मरतबा पढ़ेगा, उस बंदे की 10,000 हाजतें पूरी हो जाएंगी इंशाअल्लाह। मोहतरम नाजरीन, ये दुरूद शरीफ रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सबसे ज़्यादा पसंदीदा दुरूद पाक है, जो सारी नफली इबादतों से अफजल है। जो बंदा भी ये दुरूद पाक पढ़ता है तो फरिश्ते 3 दिन तक उसके गुनाह नहीं लिखते। ये दुरूद शरीफ पढ़ने वाले को ना कब्र में मट्टी खाएगी और ना कीड़े मकोड़े। नाजरीन, ये दुरूद पाक कौन सा है, इसके पढ़ने के क्या क्या फ़ायदे हैं, तफसील से आपको इस वीडियो में बताएंगे। तो वीडियो को बिना स्किप किए आखिर तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि हम आपके लिए आप ही की ज़रूरत की वीडियोस लाते रहते हैं। मोहतरम नाजरीन, दुरूद शरीफ की बहुत ज़्यादा बरक़ात हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अगर बंदा वो दुआ करे और दुरूद ना पढ़े तो उसकी दुआ ज़मीन और आसमान के दरमियान मोहल्लक रह जाती है, यानी लटकी रह जाती है। लेकिन अगर कोई बंदा दुरूद पाक पढ़ ले और उसके बाद दुआ करे तो अल्लाह ताला उसकी दुआ को ज़रूर कबूल फरमाता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अर्श के नीचे एक फरिश्ता है जिसका सर अर्श से लगा हुआ है और जिसके पैर तहतुस सिरा से लगे हुए हैं। इसका एक बाजू मशरिक की तरफ है और दूसरा बाजू मगरिब की तरफ है। जब कोई बंदा है मोमिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मोहब्बत के साथ, हुस्ने इखलाक के साथ दुरूद पाक पढ़ता है तो अल्लाह उस फरिश्ते को हुक्म देते हैं कि वो नूर के दरिया में गोता लगाए। तो फरिश्ता नूर के दरिया में गोता लगाता है और बाहर आने के बाद अपने परों को झाड़ने लगता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, जब वो अपने परों को झाड़ता है उसके परों से नूर के कतरे गिरते हैं और हर कतरे से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरिश्ता पैदा फरमाते हैं। और जितने हज़ारों लाखों करोड़ों फरिश्ते पैदा होते हैं तो वो सब के सब क़यामत तक उसका नाम लेकर मग़फ़िरत की दुआएं करते रहते हैं, जिसके दुरूद से वो पैदा हुए हैं। सोचिए, आपके दुरूद पाक पढ़ने का क्या फ़ायदा है। फरिश्ते पैदा हो रहे हैं, सुभान अल्लाह, मेरे अल्लाह की शान। जब हज़रत आदम नबी अलैहिस्सलातु व तस्लीम और अम्मा हव्वा अलैहिस्सलाम का निकाह हुआ तो अल्लाह ने कहा, आदम, निकाह के बाद मेरे महबूब पर मोहर के तौर पर दुरूद पढ़ो। आदम अलैहिस्सलाम ने दुरूद पढ़ा तो हव्वा हलाल हो गई, तो दुनिया बहाल हो गई। मोहतरम नाजरीन, वैसे तो दुरूद शरीफ पढ़ने की बहुत सारे फ़ायदे हैं जिनको सारा बताना बहुत मुश्किल है, लेकिन हम चंद फ़वाइद आपको आज की इस वीडियो में ज़रूर बताएंगे। अल्लाह पाक कुरान की सूरतुल अहज़ाब में मुसलमानों को मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेजने का हुक्म देते हैं। बेशक अल्लाह और उसके फरिश्ते दुरूद भेजते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। ए ईमान वालो, तुम भी उन पर दुरूद भेजो और सलाम भेजो। जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पर एक बार दुरूद भेजता है, अल्लाह पाक उसके ऊपर 10 बार दुरूद भेजते हैं, उसके 10 गुनाह माफ़ कर देते हैं और 10 नेकी उसकी लिख देते हैं। दुरूद शरीफ पढ़ने से बुरा वक्त ख़त्म हो जाता है। दुरूद पढ़ने से भूले हुए काम और बातें याद आ जाती हैं। दुरूद पढ़ने से वाले का कर्ज जल्दी अदा हो जाता है। दुरूद पढ़ने वाला नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का
पसंदीदा बंदा बन जाता है। दुरूद पाक पढ़ने वाले का दिल रहमत और रोशनी से भर जाता है। दुरूद पढ़ने वाला जहन्नम की आग से बच जाता है। दुरूद पाक को लगातार पढ़ने से सभी जायज़ दुआएं पूरी हो जाती हैं। दुरूद भेजने वाले के दिल में अल्लाह और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए मोहब्बत पैदा हो जाती है। दुरूद शरीफ गुनाहों का गफ़ारा है। दुरूद शरीफ से अमल पाक होता है। दुरूद शरीफ से आंखों को नूर मिलता है। दुरूद शरीफ पढ़ने से जन्नत के दर्जात बुलंद होते हैं। ये अमल बंदे को जन्नत के रास्ते पर डाल देता है। दुरूद शरीफ पढ़ने की वजह से बंदा आसमान और ज़मीन में काबिल तारीफ हो जाता है। दुरूद शरीफ पढ़ने वाले से आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम मोहब्बत फरमाते हैं। जो शख्स दुरूद शरीफ को ही अपना वजीफ़ा बना लेता है, अल्लाह पाक उसकी दुनिया और आखिरत के सारे काम अपने ज़िम्मे में ले लेते हैं। मोहतरम नाज़रीन, वैसे तो दुरूद शरीफ जितना पढ़ा जाए उतना अच्छा है, लेकिन दुरूद शरीफ पढ़ने के लिए कुछ ख़ास वक्त बेहतरीन माने जाते हैं, जैसे कि पाँचों नमाज़ों के बाद, आज़ान के बाद, मसाजिद में दाखिल होते वक्त और बाहर जाते वक्त, वज़ू करते वक्त और वज़ू होने के बाद मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लिखने और कहने पर दुरूद पाक पढ़ना सबसे अच्छा माना जाता है। दुआ मांगते वक्त, मुसीबत के वक्त, घर में दाखिल होते वक्त, सुबह और शाम के वक्त, छींक आते वक्त, सौदा या फिर मामूल का जो भी काम करते वक्त, अल्लामा मोहम्मद बिन अबी बकर बिन अल कलमी जोजिया रहमतुल्लाह ताला अलैह ने दुरूद शरीफ पढ़ने के 40 फ़वाइद ज़िक्र किए हैं, दर्जा झेल हैं, में इनका तज़किरा किया जाता है। दुरूद शरीफ पढ़ने से अल्लाह ताला के हुक्म पर अमल होता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेजने में अल्लाह ताला की मुवाफ़क़त होती है। फरिश्तों के दुरूद भेजने के अमल में भी ये बंदा शामिल हो जाता है। एक मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ने वाले पर अल्लाह ताला की 10 रहमतें नाजिल होती हैं। इसकी 10 दर्जात बुलंद कर दिए जाते हैं, 10 नेकियां लिख दी जाती हैं, 10 गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं। दुआ से पहले दुरूद शरीफ पढ़ने से दुआ की कबूलियत का इम्कान ज़्यादा हो जाता है। आज़ान के बाद की वसीला की दुआ के साथ या अलग करके दुरूद शरीफ पढ़ा जाए तो क़यामत के रोज़ हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफ़ाअत नसीब होगी। ये गुनाहों की बख्शिश का ज़रिया है। बंदे की ज़रूरियात के लिए अल्लाह ताला के कफ़ील बन जाने का ज़रिया है। क़यामत के रोज़ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब होने का ज़रिया है। तंग दस्त आदमी के लिए सदका करने के कायम मकाम बन जाता है। ज़रूरतों को पूरा होने का सबब है। दुरूद पढ़ने वाले पर अल्लाह की रहमत और फरिश्तों की तरफ से रहमत की दुआ होती है। ये दुरूद भेजने वाले की पाकीज़गी और तहारत का ज़रिया है। मौत से पहले जन्नत की बशारत का ज़रिया है। क़यामत की हौलनाकियों से बचने का ज़रिया है। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम और उन पर दुरूद भेजना और सलाम भेजने वाले का रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो अब जवाब दिया है, इस तरह दुरूद शरीफ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो अब का सबब बनता है, भूली हुई चीज़ की याद दिलाने का सबब बनता है। दुरूद शरीफ पढ़ना मजलिस के अच्छे होने का सबब है और क़यामत में दुरूद शरीफ पढ़ने वालों के लिए हसरत व निदामत से छुटकारे का ज़रिया है। दुरूद पढ़ने वाले के लिए मोहताजगी फ़कीरी से छुटकारा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मुबारक आने पर दुरूद पाक पढ़ने वाला बखील कहलाए जाने से महफूज हो जाता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मुबारक आने पर दुरूद शरीफ ना पढ़ने पर जो वईद आई है, उस वईद से निजात नसीब होती है। दुरूद पढ़ने वाला जन्नत का रास्ता पा लेता है और ना पढ़ने वाला जन्नत का रास्ता भटक जाता है। ऐसी मजलिस जिसमें अल्लाह और उसके रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम का जिक्र होना ही इसमें अल्लाह की तारीफ़ और आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर दुरूद, तो वो मजलिस मुअत्तफ़न होती है। दुरूद शरीफ पढ़ने से इस ताफुन से भी निजात मिलती है। जिस कलाम की इब्तिदा अल्लाह की तारीफ़ और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद शरीफ पढ़ने से हो तो वो कलाम पाया तकमील तक पहुँच जाता है। पुल सिरात पर बंदे के नूर जिसके ज़रिए पुल सिरात पर गुजरना आसान होता है कि
بڑھنے کا سبب بھی ہوتا ہے۔ درود پڑھنے والا دل کی سختی سے محفوظ ہو جاتا ہے۔ آسمان اور زمین والوں میں سے اس درود شریف پڑھنے والے پر اللہ رب العزت اپنی رحمت حسنہ نازل فرماتا ہے۔ اللہ والوں، یہ درود پاک کے بے شمار فائدے ہیں، اور جو آج میں آپ کو درود پاک بتانے والا ہوں، جو آپ نے طریقے سے پڑھنا ہے، جو میں آپ کو بتاؤں گا انشاءاللہ العزیز، اس طریقے سے درود پاک پڑھنے سے آپ لوگ اگر اپنی کتنی بھی حاجات کیوں نہ لے کر بیٹھ جائیں، اللہ رب العزت آپ کی تمام حاجات کو قبول و منظور فرما دے گا۔ کم و بیش 40,000 70,000 حاجتیں اس درود پاک پڑھنے سے قبول و منظور ہو جاتی ہیں۔ بس آپ لوگوں نے بتائے گئے طریقے اور ترتیب سے روزانہ اس طرح سے درود پاک پڑھنا ہے کہ گویا آپ لوگوں کو جنت کی بھی بشارت ملے گی، جہنم سے نجات بھی ملے گا، لوگوں کے طعنے سننے سے بھی محفوظ رہیں گے۔ جس طرح اللہ رب العزت نے اپنے پاک کلام میں ارشاد فرمایا، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اس طرح سے آپ لوگوں نے بھی درود پڑھنا ہے، کیونکہ اللہ پاک بھی درود پاک بھیجتے ہیں، اس کے نوری فرشتے اور جبریل امین بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک پہ درود پاک بھیجتے ہیں۔ سیدنا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہما نے حضرت زید بن وہاب سے فرمایا کہ جب جمعے کا دن آئے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر 1000 مرتبہ درود پاک پڑھنا ترک کبھی بھی نہیں کرنا۔ حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہما کا فرمان ہے کہ درود پاک پڑھنا درود پاک پڑھنے والے کو اور اس کی اولاد کو اور اولاد کی اولاد کو رنگ دیتا ہے۔ امام قسطلانی رحمت اللہ تعالی علیہ نے روایت کیا ہے کہ قیامت کے دن کسی مومن کی نیکیاں کم ہو جائیں گی اور گناہوں کا پلڑا بھاری ہو جائے گا تو وہ مومن پریشان کھڑا ہوگا۔ اچانک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میزان پر تشریف لائیں گے اور چپکے سے اپنے پاس سے بند پرچی نکالیں گے، اس پرچی مبارک نکال کر اس کے پلڑے میں رکھ دیں گے، جسے رکھتے ہی اس کی نیکیوں کا پلڑا وزنی یعنی بھاری ہو جائے گا۔ اس شخص کو پتہ ہی نہیں چلے گا یہ کون تھے، جو اس کا بیڑا پار کر گئے۔ وہ پوچھے گا آپ کون ہیں؟ اتنی سخی، اتنے حسین و جمیل، آپ نے مجھ پر کرم فرما کر مجھے جہنم کا ایندھن بننے سے بچا لیا۔ اور وہ کیا پرچہ تھا تو جو آپ نے میرے اعمال میں رکھا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہوگا، میں تمہارا نبی ہوں اور یہ پرچہ درود پاک جو تم مجھ پر بھیجا کرتے تھے وہ درود پاک کا رکا ہے۔ امام ابن حجر مکی رحمت اللہ تعالی علیہ بیان کرتے ہیں کہ ایک صالح شخص نے کسی کو خواب میں دیکھا اور اس سے پوچھا کہ مرنے کے بعد تیرا کیا حال ہوا؟ اس نے بتایا کہ اللہ سبحانہ و تعالی نے میری بخشش فرما کر جنت میں بھیج دیا۔ صالح شخص نے اس سلوک کا سبب پوچھا تو اس نے بتایا کہ جب فرشتوں نے میرے عمل تولے، میرے گناہوں کو شمار کیا اور میرے پڑھے ہوئے درود پاک بھی یعنی کہ شمار کیے گئے تو وہ جو میرے گناہ تھے وہ کم ہو گئے، اور اللہ پاک نے میری نیک عمل اور میرے گناہ زیادہ تھے، لیکن درود پاک پڑھنے کی برکت سے اللہ رب العزت نے مجھے معاف فرما دیا اور میرے لیے سیدھا جنت کا حکم ارشاد فرما دیا۔ امام قسطلانی رحمت اللہ تعالی علیہ کتاب المواہب الدنیا میں فرماتے ہیں کہ جب آدم کی تخلیق کے بعد حضرت حوا کی پیدائش ہو گئی تو حضرت آدم نے ان کے قریب جانا چاہا۔ اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو حکم دیا کہ پہلے ان کا نکاح ہوگا، اور مہر کے طور پر دونوں کو حکم ہوا کہ مل کر 20 مرتبہ میرے حبیب خاتم المرسلین پر درود پاک بھیجو۔ ایک روایت میں 3 مرتبہ بیان ہوا، چنانچہ انہوں نے 20 مرتبہ یا 3 مرتبہ درود پاک پڑھا، حضرت حوا ان پر حلال ہو گئیں۔ حاشیہ علی تفسیر۔ میرے پیارے بھائیوں اور بہنوں، آج کل کے حالات کو دیکھ کر دل خون کے آنسو روتا ہے۔ ان حالات کی درستگی ہمارے اعمال کی دنیاوی درستگی کرنے میں موقوف ہے۔
چلو آج ہی اس کا ہم لوگ عہد کر لیتے ہیں کہ چلتے پھرتے دن رات درود شریف کا ورد کرتے رہیں گے۔ اللہ تعالی ہمیں بھی درود شریف پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ محترم ناظرین، اب چلتے ہیں اپنے وظائف کی طرف، جو بہت ہی مجرب ہے۔ جو بندہ اس درود پاک کو عصر کی نماز کے بعد صرف 10 مرتبہ پڑھنے کا معمول بنا لے گا تو انشاءاللہ تعالی وہ اللہ کا اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا محبوب بندہ ہوگا، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا سب سے پیارا بندہ ہوگا، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا سب سے زیادہ پیارا امتی کہلائے گا، جسے نہ صرف زمین پر پسند اور مقبول کیا جائے گا بلکہ آسمان پر بھی وہ سب کی آنکھوں کا تارا ہوگا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو مجھ پر پورے دل اور یقین سے صرف ایک بار درود شریف پڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس پر اپنی 10 رحمتوں کا نزول فرماتا ہے، 10 درجات کو بلند فرماتا ہے اور 10 گناہ اس بندے کے معاف فرما دیتا ہے۔ ناظرین، ایک بار میرے ساتھ بھی درود پاک پڑھ کر ثواب دارین حاصل فرمائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ تو یہ وہ درود شریف ہے جو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو بھی سب سے زیادہ محبوب ہے۔ حضرت عبد الرحمن کہتے ہیں، کیا میں تمہیں ایک ایسا تحفہ نہ دوں جسے میں نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے سنا ہے؟ تو میں نے عرض کیا کہ ضرور دیجئے۔ تو انہوں نے کہا کہ ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سوال کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یعنی اہل بیت، ہم کس طرح درود شریف پڑھیں گے؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ تو بتا دیا کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام پر کیسے سلام پڑھیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، درود ابراہیمی پڑھو، یعنی جو درود پاک ہم نماز میں پڑھتے ہیں۔ ناظرین، درود پاک پڑھنے والے کو اللہ کی رحمت اور خوشنودی حاصل ہوتی ہے، دنیا کے تمام کاموں میں آسانی پیدا ہوتی ہے، قدم قدم پر اللہ کی مدد شامل حال رہتی ہے، ہر حاجت پوری ہو جاتی ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی شفاعت واجب ہو جاتی ہے، رزق کی تنگی دور ہو جاتی ہے، مال و اسباب میں برکت پیدا ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ وہ درود ابراہیمی پڑھنے والے کو نہ قبر میں مٹی کھاتی ہے نہ کیڑے مکوڑے کھاتے ہیں۔ درود ابراہیمی جنت جانے کا راستوں میں سے ایک راستہ ہے۔ درود ابراہیمی کو کثرت سے پڑھنے والے کی ہر دعا قبول ہو جاتی ہے اور خاتمہ ایمان پر ہوتا ہے، یعنی خاتمہ بالخیر نصیب ہوتا ہے۔ درود ابراہیمی دونوں جہانوں میں کامیابی کی کنجی ہے۔ اس درود شریف کے تو آپ عصر کی نماز کے بعد یا فجر کی نماز کے بعد کم سے کم 10 مرتبہ ایک مجلس میں توجہ اور حسن اخلاق کے ساتھ تصور میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے روضہ انور کا آپ لوگوں نے تصور کر کے صرف 10 بار پڑھنا ہے۔ خصوصی دعا کے لیے اپنے ہاتھوں کو بلند فرمائیے۔ اے اللہ، اے رب العزت، اے ساری کائنات کے شہنشاہ، اے ساری مخلوق کے پالنے والے، اے زندگی موت کا فیصلہ کرنے والے، اے آسمانوں اور زمینوں کے مالک، اے پہاڑوں اور سمندروں کے مالک، اے انسانوں اور جناتوں کے معبود، اے عرش آدم کے مالک، اے فرشتوں کے معبود، اے عزت اور ذلت کے مالک، اے بیماروں کو شفا دینے والی ذات، اے بادشاہوں کے بادشاہ، اے اللہ، ہم تیرے گناہ گار بندے، تیرے خطا کار بندے، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہماری خطاؤں کو معاف فرما۔ اے اللہ، ہم اپنے اگلے پچھلے صغیرہ کبیرہ گناہ، تمام گناہوں کو، خطاؤں کے، نافرمانیوں کی معافی مانگتے ہیں۔ اے اللہ رب العزت، ہمیں اپنے گناہوں سے توبہ کرتے ہیں، ہماری توبہ کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ اے اللہ، ہم گناہ گار ہیں، سیاہ کار ہیں، بدکار ہیں، تیرے احکامات کے نافرمان ہیں، ناشکری کرتے ہیں، لیکن میرے معبود تیرے نام پر اور تیرے نام لیوا بندے ہیں، تیری توحید کی گواہی دیتے ہیں، تیرے سوا کسی کی عبادت نہیں کرتے اور نہ ہی کوئی تیری سوا عبادت کے لائق ہے، تیرے سوا کوئی بندگی کے لائق نہیں ہے، تیرے سوا کوئی تعریف کے لائق نہیں ہے۔ ہمارے معبود، ہمارے گناہ تیری رحمت سے بڑے نہیں، تو اپنی رحمت سے ہمارے گناہوں کو معاف کر دے۔ اے اللہ پاک، ہمیں گمراہی کے راستے سے ہٹا کر صراط مستقیم کے راستے پر چلنے والا بنا دے۔ اے اللہ، ایسی نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما کہ جس نماز سے تو راضی ہو جائے، وہ سجدے کی توفیق عطا فرما
جس سے تو راضی ہو جائے۔ زندگی میں ایسے نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرما جن اعمالوں سے تو راضی ہو جائے۔ ہمیں ایسی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما جس زندگی سے تو راضی ہو جائے۔ ایمان پر ہماری زندگی کو رکھ، ایمان پہ ہی موت عطا کر۔ اے اللہ ہمیں تیرے احکام کی فرما برداری کرنے والا بنا دے، اور تیرے پیارے حبیب جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نیک اور پاکیزہ آداب کو اپنانے والا بنا دے۔ اے اللہ اے اللہ اے اللہ ہماری پریشانیوں کو دور کر دے۔ اے اللہ جو بیمار ہیں انہیں شفاء کاملہ عطا فرما۔ اے اللہ جو بے اولاد ہیں انہیں اپنے خزانوں میں سے نیک اور صالح اولاد عطا فرما۔ اے اللہ جن کے جو کام رکے ہوئے ہیں وہ پورے کر دے۔ اے اللہ بچھڑنے والوں کو ملا دے۔ اے اللہ شادی شدہ جوڑوں میں محبت اور خلوص پیدا کر دے۔ ان کی ازدواجی زندگیوں کو میرے مولا بہتر نہیں بہترین بنا دے۔ اے اللہ تمام لڑکے اور لڑکیوں کے نصیب اچھے کر دے۔ اے اللہ جو قرض کے بوجھ تلے دبے ہوئے ہیں ان کا قرض جلد سے جلد ادا کروا دے۔ اے رب العزت شیطان سے ہماری حفاظت عطا فرما۔ اے اللہ حلال رزق کمانے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ تعالیٰ تجھ سے دعا کرتے ہیں کہ ہمیں زیادہ سے زیادہ درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرما، زیادہ سے زیادہ درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرما۔ اس درود پاک کے صدقے ہماری زندگیوں میں آسانیاں پیدا فرما دے۔ آمین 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 یا رب العالمین۔ اللہ والوں، ایک بار کمنٹ سیکشن میں ضرور آپ لوگوں نے آمین اپنے پورے نام کے ساتھ لکھنا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ یہ ویڈیو لاکھوں لوگوں تک جائے اور ہماری یہ نشست اور ہماری یہ پرنور محفل جو ہم لوگوں نے سجائی، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو ہم لوگوں نے بارگاہ میں ایک بار آواز بلند درود پاک پڑھا، اور درود پاک کے جو بھی فضائل آپ کے گوش گزار کیے گئے، میرا سنانا آپ کا سننا اللہ پاک اپنی پاک بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے۔ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی ایک نئی ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔